السلام علیکم ڈیئر ویورز، میں امید کرتا ہوں کہ میں تمام دیکھنے والے خوفیت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کو شر شیطان سے محفوظ فرمائے. اور اس جمعہ کے صدقے آپ سب اسٹوڈنٹس کا جو لوگ پیپر دے رہے ہیں یا جن کے پیپر ہونے والے ہیں آپ لوگوں کو 100% کامیابی کے ساتھ کامیاب فرمائے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، میری آج کی ویڈیو جماعت دہم کے اسلامیات لازمی کے گیسٹ پیپر سے ریلیٹڈ ہے، جس میں میں آپ لوگوں کو موسٹ امپورٹنٹ گیسٹ پیپر بتاؤں گا جو آپ لوگ ان شاء اللہ کریں گے تو آپ 45 marks out of 50 ایزیلی گین کر لیں گے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہمارا پہلا کوشچن حصہ معروضی کا ہوگا جو کہ 10 نمبر کا ہوگا. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ میں نے سیگریگیشن کی ہوئی ہے کہ کس کس چیپٹر میں سے کتنے کتنے مارکس کے جو ہیں وہ آبجیکٹو آئیں گے. اسی طرح ہمارا حصہ انشائیہ ہوگا جو کہ 40 نمبر پہ ہوگا. اس میں حصہ اول میں سے 24 نمبر ہوں گے، حصہ دوم میں 16 نمبر ہوں گے. تو اس طرح یہ ٹوٹل 40 نمبر بن جائیں گے. حصہ اول میں ہمارے پاس شارٹ کوشچنز ہوں گے 9. اس میں کوشچن نمبر 2 ہوگا اور کوشچن نمبر 3 ہوگا. 9 کوشچنز ہوں گے آپ کے شارٹ کوشچنز کے. ٹوٹل 18 میں سے آپ نے 12 اٹمپٹ کرنے ہوں گے 24 مارکس کے، ٹھیک ہے. سیگریگیشن بتائی گئی ہے کہ کس سورہ میں سے کتنے کتنے کوشچنز آئیں گے، اس طرح سے آپ نے ان کو کر لینا ہے. حصہ 2 میں ہمارا سوال نمبر جو ہے وہ 3 سوال ہوں گے. سوال نمبر 4 میں ہمارے پاس 2 آیات ہوں گی، ٹوٹل 3 ہوں گی، ہم نے اس میں سے 2 آیات اٹمپٹ کرنی ہے. سوال نمبر 5 میں ہمارے پاس ایک حدیث ہوگی جس کا ترجمہ اور تشریح کرنی ہوگی، 3 نمبر کی. سوال نمبر 6 ہمارے پاس موضوعاتی مطالعہ کا ہوگا، جس میں ہمیں 2 لانگ کوشچن دیے گئے ہوں گے، ہم نے ایک اٹمپٹ کرنا ہوگا 5 نمبر کا. تو ڈی اسٹوڈنٹ، ہمارے پاس اہم ترین کثیر انتخابی سوال آتا ہے، اس کو آپ شارٹ کوشچن کے طور پہ بھی یاد کر سکتے ہیں اور آبجیکٹو کے طور پہ بھی یاد کر سکتے ہیں، اس میں سے پوچھے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ لوگ دیکھ لیں، آپ نے ویڈیو کی اسپیڈ جو ہے وہ 0.5 رکھ لینی ہے جب آپ ویڈیو پلے کریں گے، تاکہ ویڈیو کی اسپیڈ زیادہ تیز نہ ہو، آپ ان کو آسانی سے پڑھ سکیں، یاد کر سکیں. کیونکہ میری کوشش ہوگی کہ میں 4 سے 5 منٹ میں ویڈیو کو بنا کر ختم کر سکوں، کیونکہ آگے جمعہ کا ٹائم بھی ہے. آپ لوگ یہ میرے دائیں بائیں آوازیں سن رہے ہوں گے، خود بات ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں نے جمعہ بھی پڑھنا ہے، اس کے بعد ڈیوٹی پہ جانا ہے، اس وجہ سے میری جو کوشش ہے وہ تیز ہوگی کہ میں جلدی سے جلدی ویڈیو بنا پاؤں، کیونکہ میتھ کی ویڈیوز بھی بنا رہا ہوں، وہ بھی اپلوڈ کرنی ہے ابھی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ نے ویڈیو کو خود بھی دیکھنا ہے، اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اس کو شیئر کرنا ہے، چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئکن کو بھی پریس کرنا ہے، تاکہ آپ لوگوں کو میری ہر ایک ویڈیو جب بھی میں اپلوڈ کروں وہ ملتی رہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اسی طرح ہمارے پاس اہم ترین مختصر سوالات ہوں گے. سورہ احزاب میں سے یہ مختصر سوالات لیے گئے ہیں، ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اگر آپ لوگوں نے پورا سال تھوڑا تھوڑا کر کے بھی پڑھا ہوگا تو انشاءاللہ آپ لوگ ان کوشچنز کو آسانی سے حل کر پائیں گے، آسانی سے میں کہہ رہا ہوں. اور انشاءاللہ آپ جو ہے وہ 49, 48, 50 مارکس بھی ایون کے آپ لوگ گین کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، اگر آپ ان گیسٹ پیپرز کو اچھے طریقے سے کر لیں گے. تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس مختصر سوالات ہوں گے سورہ ممتحنہ کے، ٹھیک ہے. اس سے پہلے میں نے سورہ احزاب کے بتائے ہیں شارٹ کوشچنز امپورٹنٹ، اب یہ سورہ ممتحنہ کے امپورٹنٹ شارٹ کوشچنز ہیں، ان کو بھی آپ لوگوں نے کر لینا ہے. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں جب آپ لوگ اسلامیات کا پیپر دے کر گھر واپس آئیں گے تو آپ لوگ مجھے ڈھیر ساری دعائیں دیں گے، اور پیپر کے دوران بھی انشاءاللہ دیں گے، کیونکہ جب آپ پیپر دیکھیں گے تو آپ کو یاد آئے گا کہ تعلیمی رابطہ یوٹیوب چینل نے جو ویڈیو اپلوڈ کی تھی یا جو گیسٹ پیپر ہمیں پی ڈی ایف کی فارم میں پرووائڈ کیے ہیں، اس میں سے ہی ہمارا پیپر آیا ہے سارا کا سارا انشاءاللہ. تو بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے تیاری لازمی کرنی ہے، تیاری آپ نے کرنی ہے، رزلٹ اللہ پہ چھوڑ دینا، اللہ پاک انشاءاللہ آپ کی محنت ضائع نہیں کرے گا. نیکسٹ ہمارے پاس مختصر سوالات ہیں احادیث نبیہ میں سے، ٹھیک ہے. احادیثوں میں سے بھی شارٹ کوشچنز آتے ہیں، بنا کر دے دی جاتے ہیں، آپ کو کوئی ترجمہ دے دیا جاتا ہے، عربی دی جاتی ہے، اس کا آپ نے جو ہے وہ ترجمہ کرنا ہوتا ہے، یا کوئی حدیث وغیرہ پوچھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ سارے طور طریقے اس کے اندر جو ہے وہ آپ نے لکھنے ہوتے ہیں، ان کو آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیجیے گا. نیکسٹ ہمارے پاس موضوعاتی مطالعہ کے شارٹ کوشچنز ہیں، یہ موسٹ امپورٹنٹ شارٹ کوشچنز ہیں، یہاں سے بھی آپ کے شارٹ کوشچن بن کر آتے ہیں. میں نے آپ کو سیگریگیشن بتا دیا کہ کس طرح سے کس کس پورشن میں سے کتنے کتنے کوشچنز آئیں گے، کتنے کتنے مارکس کے آئیں گے، وہ سارا طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا. تو آپ ان کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے دیکھ لیں، کر لیں، باقی محنت آپ کریں، یاد کریں ان کو اچھے طریقے سے، رزلٹ اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ پاک آپ کو انشاءاللہ اچھے نمبر سے پاس فرمائے گا. تو نیکسٹ ہمارے پاس اہم ترین قرآنی آیات ہیں، ان کے آپ نے ترجمے یاد کرنے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. سورہ احزاب کی آیات نمبر یہ ساری میں نے لکھی ہیں، اس طرح سورہ ممتنہ کی آیات نمبر میں نے لکھی ہیں، اہم ترین احادیث ہیں یہ بھی میں نے لکھی ہیں، موضوعاتی مطالعہ اہم ترین انشائیہ سوالات ہیں ہمارے پاس. تو یہ ہمارا کوشچن نمبر 1 سے لے کر کوشچن نمبر 10 تک ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ 10 لانگ کوشچنز ہیں، ان کو آپ نے اچھے طریقے سے کر لینا ہے. انشاءاللہ آپ لوگ
45 से लेके 50 के दरमियान में जो है अगर आप इन गैस पेपर को कर लेंगे तो 45 टू 40 50 के दरमियान आप लोग नंबर ले लेंगे। मिलते हैं अपनी नई आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।